آئیے ایک مرتبہ نبی اور نبی کی بارگاہ میں عقیدت و محبت کے ساتھ درود شریف کا نذرانہ عقیدت پیش کرے. پڑھے باوجہ بلند درود شریف. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد مبارک وسلم. صلو علی صلات و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اعلیٰ حضرت کا دو تین بند آپ تک پہنچا رہا ہوں, ملاحظہ فرمائے. جو حضرات کھڑے ہیں وہ بیٹھ کر سنیں بہتر رہے گا. آپ لوگ کھڑے کیوں ہیں؟ مجلس میں بیٹھ جائے. ادھر ایک مرتبہ دونوں ہاتھوں فضاؤں میں اٹھا کر بول دیے سبحان اللہ. دل کو ان سے دل کو دل کو ان سے خدا جدا نہ کرے. دل کو ان سے خدا جدا نہ کرے. دل کو ان سے کہ دل کو ان سے خدا جدا نہ کرے. سامعین حضرات, ایمار سیریز کی جانب سے یہ پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے, سماعت فرمائیے. یہ وہی ہے جو بخش دیتے ہیں, یہ وہی ہے جو بخش دیتے ہیں. کون ان جرم پر سزا نہ کرے, کون ان جرم پر سزا نہ کرے, کون ان جرم پر سزا نہ کرے. دل کو ان سے خدا جدا نہ کرے. مکتب کے شعر سماعت فرمائیں. لے رضا سب لے رضا لے رضا لے رضا لے رضا سب چلے مدینے کو, لے رضا سب چلے مدینے کو. لے رضا سیلو